السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، آپ دیکھ رہے ہیں اپنا پیارا چینل کلام حق محمد نعیم مخدومی کے ساتھ، جس میں ہم آج آپ کو بتانے والے ہیں کہ یہ جو لڑکے لڑکیاں آج کے اس فیشن کے دور میں آئی برو بناتے ہیں، یہ بنانا کیسا ہے۔ آئیے اس سوال کا جواب جاننے سے پہلے میں چاہوں گا کہ جو ناظرین ہمارے چینل پر نئے ہیں وہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو بھی دبا دیں، تاکہ جب بھی ہم کوئی نیا ویڈیو اپنے چینل پر اپلوڈ کریں اس کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ تو آئیے شروع کرتے ہیں، کیا آئی برو بنانا جائز ہے؟ اس کا جواب ہے، آئی برو بنانا یعنی بھووں کے بالوں کو کاٹ کر سیٹ کرنا، یہ تو جائز نہیں ہے۔ البتہ بعض اوقات اکا دکا بال لمبے ہو جاتے ہیں اور یہ عمر کے حساب سے بھی بڑھتے ہیں، اور بعض اوقات یہ اتنے بڑھ جاتے ہیں کہ آنکھوں سے ٹکراتے رہتے ہیں، یہ بھدے لگتے ہیں کہ کوئی ادھر جا رہا ہوتا ہے اور کوئی ادھر جا رہا ہوتا ہے۔ اتنے حصے کے بالوں کو کاٹنے کی ضرورت ہوتی ہے، اس لیے انہیں کاٹ سکتے ہیں۔ آج کل جو خوبصورتی کے لیے کاٹتے ہیں یا پورے صاف کر کے اس میں سرما یا کاجل بھرتے ہیں، یہ ناجائز و حرام ہے۔ تو ناظرین، آپ کو یہ ہماری جانکاری کیسی لگی ہمیں کمنٹ کر کے بتائیں، اور ہمارے ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کریں، اور اپنے دوستوں تک بھی اس کو پہنچائیں، تاکہ جو بھی ہمارے نوجوان لڑکے اور لڑکیاں آئی برو بنا کر یہ گناہ کر رہے ہیں وہ اس سے بچیں۔ اللہ رب العزت اپنے پیارے حبیب کے صدقے طفیل میں ہمیں بولنے سے زیادہ اس پر عمل کرنے کی توفیق و رفیق عطا فرمائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔